वेलकम बैक टू लेकिन हमारे साथ मौजूद है राना सनाउल्लाह साहब, हमारे साथ मौजूद है शेख वकास अकरम साहब, हमारे साथ मौजूद है नज़ीर नाजी साहब ऑन द फोन लाइन और हमारे साथ मौजूद हैं उमर चीमा जी। सबसे पहले तो आपके पास आऊंगी राना साहब, क्योंकि आपने गुफ्तगू सुनी, कोई जवाब नहीं था उमर चीमा साहब के पास। ब्रेक पे जाने से पहले आप ही बता दीजिए इसका क्या मतलब है, इमरान खान साहब के पास इन्फॉर्मेशन कैसे आई जब और किसी के पास नहीं थी? नज़ीर नाजी साहब ने तो जरा बात थोड़ी सी लगी लिपटी की है। मैं तो बिल्कुल दावे से कहता हूँ कि ये जो अपना है इनको इन्फॉर्मेशन जो वो एस्टेब्लिशमेंट ने दी, ISI ने दी, ISI के चीफ ने दी, उसने अपने किसी सबॉर्डिनेट्स के जरिए पहुंचाई होगी। और इनके मामलात में बहुत सारे ऐसे मामले हैं जो इस बात की चुगली खाते हैं, वो हम सारे इकट्ठे कर रहे हैं। हम इंशाअल्लाह ताला मुहर्रम के बाद जो है ये एक डिटेल के साथ हम जारी करेंगे। एक तो उन लोगों का हम जारी करेंगे, यानी अगर एक आदमी जो है उसने पिछले यानी 30 सालों में 3 कलाबाजियां लगाई और तीनों जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे लगाई हूँ, और उस आदमी का जो है वो पिछले 8 साल का एक ट्रैक रिकॉर्ड हो कि जब एस्टेब्लिशमेंट ने कहा तो उसने उसके मुताबिक जो है वो अपनी नहीं, ये भी तो होता है कि इनके जराए वाकई बहुत अच्छे हो, जैसे उमर चीमा साहब ने कहा जराए होते हैं लोगों के, उनको पता चल जाती हैं चीजें। तो हम जो है ये इन चीजों का यानी अपना जो ये दावा है ना कि ये जुबानी कलामी हम नहीं करेंगे कि ये एस्टेब्लिशमेंट हम उसके ऊपर बकायदा एक आप उसे व्हाइट पेपर कह लें या उसे जो भी कह लें वो हम जारी करेंगे। और अच्छा ठीक है राना साहब, अगर कोर्ट जाते हैं मियाँ साहब नहीं एक सेकंड राना साहब अगर कोर्ट जाते हैं मियाँ साहब 9 दिन बाद ये जो एजेंसियों से पैसे लेते रहे उसका सबूत तो जो है अदालत में आज भी जो है जनरल दुरानी के एफिडेविट की शक्ल में मौजूद है। और दूसरी ये बात जो बात उन्होंने गलत किया तो आप भी गलत करेंगे की बात कर रहे हैं उमर साहब। नहीं मैं तो वो तो गलती मानते हैं, वो तो कह रहे हैं कि हमने किया और हम गलत। तो आपसे कहा है कि हमारे देखें 30 तारीख से पहले ही मंसूर एजाज जिन्होंने मेमो डिलीवर किया उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया में भी डिस्क्लोज किया और बाकी भी जराये के जरिए उन्होंने किया। नहीं कहाँ डिस्क्लोज किया मुझे बता दें, मेरे प्रोग्राम में वो 3 दफा आ चुके हैं जी, मेरे प्रोग्राम में वो आ चुके हैं, उन्होंने नहीं डिस्क्लोज किया, इंटरनेशनल मीडिया पे कहीं डिस्क्लोज नहीं किया डिस्क्लोज। उमर चीमा साहब हम भी साफ हैं, हमारा काम ही है। पूरा आर्टिकल छपा है उनका जी, उसमें नाम है हुसैन हक्कानी का, फाइनेंशियल टाइम्स के अंदर उनका आर्टिकल जी, छपा है। हुसैन हक्कानी ये मेरे पास मौजूद है जी आर्टिकल, मुझे बता दे कौन सी लाइन पे, मेरे पास आर्टिकल मौजूद है, बता दे कौन सी लाइन पे, मैंने नहीं देखा, बता दे मुझे, बता दे कौन सी लाइन देखूं, कौन सा पैराग्राफ देखूं, कहाँ लिखा है हुसैन हक्कानी का नाम? देखिए हुसैन हक्कानी क्या वो फाइनेंशियल टाइम्स के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ मेमो के हवाले से उन्होंने पूरा मौका दे पूरी बात कर। देखें सरा, अगर आपने इस प्रोग्राम से अगर कोई थीम कुछ और है तो वो और बात है, लेकिन अगर आप मुझे मौका दें पूरी बात करने का, मैं आपसे यही गुजारिश कर रहा हूँ कि जब वो जिस तरह वो जनरल पाशा को मिले इसी तरह वो और लोगों से भी उन्होंने मुलाकात की, उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया के लोगों से भी बात की और इमरान खान साहब ने इस संगीन जो मसला था उसकी तरफ इशारा उन्होंने 30 अक्टूबर को किया। मियाँ साहब जो है ये बताए ना राना साहब के 15 दिन जो है क्यों खामोश, किसके कहने पे खामोश रहे, और अगर इनके पास कोई है कोई ऐसा सबूत तो लेके आए, इनके खिलाफ जो सबूत है वो तो पहले से अदालतों में मौजूद है। और दूसरी ये बात कि इनके लीडर्स जो बेबुनियाद इल्जामात लगा रहे हैं और आज जो जिस तरह इन्होंने मन घड़त जो इन्होंने बातें की हैं चौधरी निसार ने, मैं समझता हूं कि इनको पूरी कौम के सामने इमरान खान से माफी मांगनी चाहिए चौधरी निसार को। और उसके बाद चौधरी निसार ये भी बताएं कि इनके लीडरों ने 82 से लेके 99 तक जो मिलें बनाई, शुगर मिलें बनाई, जो फैक्ट्रियां लगाई और जो कौड़ियों के भाव जमीन लेके सरकारी पैसे पे वो पूरी उसकी डेवलपमेंट की, वो पैसा जो है उसका कौन जिम्मेदार है? जी राना साहब जी देखें, जहाँ तक माफी मांगे जी आप इमरान खान साहब से फौरी तौर पर चौधरी निसार साहब नहीं, मैंने अभी आपको ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट दिखाई है कि एक साल के अंदर 33.5 अरब रुपए का जो है घपला हुआ है। मेरे भाई चीमा साहब, ऑडिटर रिपोर्ट का आप समझ लें कि वो क्या होती है। ऑडिट रिपोर्ट जो है भाई आपके चौधरी निसार कहते हैं कि इसी रिपोर्ट की बुनियाद पे उन्होंने 100 अरब रुपया जो है कौम का वापस दिलवाया। अगर एक मामले में किसी डिपार्टमेंट ने 1 करोड़ की या 10 करोड़ की इर्रेगुलर पेमेंट की हो तो ऑडिट रिपोर्ट में जो है वो 33.5 अरब रुपए की एक साल के अंदर चोरी है, करोड़ों की बात नहीं हो रही। मैं कहता हूं कि ये 33.5 नहीं, ये 66 भी हो सकती है। और जब ये PAC में पेश होगी, PAC अगर इसको सेटल ना करे तो फिर इसके मुताल्लिक जो है वो मैंने आपको हाल बता दिया कि वहाँ पे भी आपका मुकदमा हुआ है जहाँ पे जो है इल्जाम आ रहा था, जहाँ पे इतना बड़ा दूसरी बात के ऊपर आ जाए, दूसरी बात के ऊपर आ जाए। राना साहब एक मिनट शेख वकास की भी सुन लेते हैं। शेख वकास साहब जी
دیکھیں آپ چاہتی ہیں کہ میں وہ میمو کے حوالے سے بات جی آپ دونوں چیزوں کے حوالے سے کہہ دیجئے. میمو کے حوالے سے بڑا سیریس ایلیگیشن ہے. اگر حسین حقانی صاحب انسنٹ ہیں, اگر یہ معاملہ سارا غلط ثابت ہوا تو اس طرح کی بات کرنے سے کس کو فائدہ ہوگا آپ بتائیے؟ یہ تو بہت غلط بات ہے. یہ تو اگر کورٹ جائیں گے تو پھر تو بہت مسئلہ ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو وہ میمو میں کتنا کو ہاتھ ہے حکومت کا, کتنا ہاتھ ہے حسین حقانی کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس انکوائری کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے وہ انکوائری ہو جانی چاہیے. جس طریقے سے قوم اس پہ پریشان ہے اور جس طریقے سے اپوزیشن جماعتیں اور ہم لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اس میں کلیئرٹی آنی چاہیے کہ یہ اصل کہانی کیا ہے, وہ ہو جائے. اور خدا نہ خواستہ اگر حسین حقانی صاحب کا اس میں کوئی ہاتھ نکل آتا ہے تو پھر ان کو سخت سے سخت قانون کے مطابق, آئین کے مطابق جو سزا بنتی ہے وہ ان کو دینی چاہیے. شیخ صاحب ان کے خلاف سزا بنتی ہے جنہوں نے پرپوز کیا لیکن جنہوں نے سب کچھ دے دیا, ڈسپوز کر دیا, کھلی انٹری دے دی, ان کے خلاف تو ہم کچھ نہیں ہوتا. نہ میڈیا متحد ہوتا ہے, نہ آپ کی سینٹ متحد ہوتی ہے, نہ پارلیمنٹ متحد ہوتی ہے. یہاں پہ تو ساری فورسز آف نیچر ورک کر رہی ہیں اگینسٹ حسین حقانی. باقی انہوں نے تو صرف پرپوز کیا ہے, اگر کیا بھی ہے تو مشرف صاحب کے لیے کیا کریں؟ دیکھیں مشرف صاحب کے لیے کیا کریں, اب یہ تو سوال آپ نے کہاں سے شروع کیا اور کہاں آپ لے گئے. نہیں بٹ بات ہے نا کہ اگر آپ ان کو ٹرائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر شروعات کریں نا. جنہوں نے پرپوز کیا اس سے کیوں شروع کر رہے ہیں؟ جو اس نے سب کچھ ڈسپوز کر دیا اس سے شروع کیوں نہیں کرتے؟ تو آپ شروع کریں, یہ کو ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. یہ مطلب میرے ہاتھ میں ہے شیخ وقاص صاحب. اب آپ میرے سے سنا کیا کہلوانا چاہتی ہیں؟ میں نے جنرل صاحب کی گورنمنٹ میں ان کے میں ساتھ رہا ہوں. میں یہ مناسب نہیں سمجھتا کہ اب ان کے جانے کے بعد جو ایک روایت یہاں پہ بن چکی ہے کہ لوگ جب ساتھ ہوتے ہیں تو اچھی باتیں کرتے ہیں اور پیچھے ان کے خلاف بولتے ہیں. شیخ صاحب لیکن آپ ابھی بھی تو حکومت کا حصہ ہیں, آپ کی طرف سے تو آپ کا ہی ایمبیسڈر ہے یہ. آپ تو کولیشن پارٹنرز ہیں نا, تو آپ کا ہی ایمبیسڈر ہے. نہیں اب جب میں کہتا ہوں کہ ہمیں اپنے ایمبیسڈر کو سزا دینی چاہیے, آپ مشرف کو پکڑ لیتی ہیں. جب میں اب یہ کہنا چاہوں کہ ٹھیک ہے انہیں بھی سزا دینی چاہیے تو پھر آپ کہیں گے کہ آپ شروع کریں یہاں سے. تو کم از کم آپ مجھے کہیں سے شروع تو کرنے دیں نا. چلیں آپ شروع کر لیں, آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے. ٹھیک ہے چلیں. آپ نے یہ کہا, آپ نے مجھ سے رائے لی ایز اے کولیشن پارٹنر کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. میں نے آپ کو بڑا واضح کہہ دیا کہ جن جن لوگوں کا اس ایکٹ میں کوئی حصہ بنتا ہے ٹھیک ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. آپ میرے سے اور کیا ایکسپیکٹ کرتی ہیں؟ میں کیا کہوں گا کہ حسین حقانی کو چھوڑ دینا چاہیے کہ اگر اس نے یہ حرکت کی ہے اور اگر اس کے کوئی البائز ہے, اگر اس سے یہ کوئی پرپوز کروانے والا ہے یا اس کے پیچھے کوئی بیٹھا ہے اور اس کا بھی کسی کا ہاتھ ہے تو اس کو بھی آئین کے تحت سزا ملنی چاہیے اس میں. اور اگر آپ جنرل مشرف سے چیزیں شروع کرنی چاہتی ہیں تو جنرل مشرف پہ آپ کیوں جاتی ہیں؟ آپ پھر ضیاء الحق پہ کیوں نہیں جاتی ہیں؟ آپ پھر ایوب پہ کیوں نہیں جاتی ہیں؟ ضیاء الحق کی اور ایوب کی باقیات ابھی تک انہی اسمبلیز میں بیٹھی ہیں. جی ٹھیک ہے شیخ وقاص صاحب یہ بتائیے کہ اگر 9 دن بعد تمام لوگوں کی آپ آرٹیکل 6 ایڈ اینڈ ایبیٹ, آرٹیکل 6 از ایڈ اینڈ ایبیٹ. ان کو ایڈ کرنے والے اور ایبیٹ کرنے والے تمام پارٹیز میں بیٹھے ہیں, چاہے وہ نون ہے, چاہے وہ کاف ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے. اگر ہم نے جانا ہے تو وہ سارے جن لوگوں نے یہ سارے تماشے کروائے ہیں وہ سارے زندہ ہیں اور سارے ان پارٹیز میں بیٹھے ہیں. تو نواز شریف صاحب کورٹ جائیں 9 دن بعد, یا آپ سمجھتے ہیں کہ انکوائری کمیشن خود کوئی تشکیل دیں گے یہاں پہ, حکومت تشکیل دے گی یا نواز شریف صاحب کورٹ جائیں؟ میرا خیال ہے حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. میرا خیال ہے حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. یہ میری ذاتی رائے ہے. میں حکومت کو یہ ایڈوائز کروں گا اپنی پرسنل کیپیسٹی میں, مجھے اگر پرائم منسٹر سے بھی بات کرنے کا موقع ملا, کہ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ خود یہ کورٹ کا کام نہیں ہے. ہاں اگر حکومت ناکام ہو جاتی ہے اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پوری کرنے میں تو پھر لوگ بیچارے کیا کریں, پھر لوگوں نے کورٹ میں ہی جانا ہے نا. ایک چیز جو ہے وہ میں یہاں پہ ضرور کہنا چاہوں گا, مجھے موقع دیجیے پلیز. وہ یہ ہے, آپ نے کہا کہ اگر وہ چیز غلط ثابت ہو گئی تو حسین حقانی کا جو خان صاحب نے نام لیا ہے تو پھر کیا ہوگا. یہ میں آپ کو بتا دوں کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے اگر حسین حقانی کا غلط نام بھی لے دیا ہے خان صاحب نے تو لوگ اس ملک میں جس کے پیچھے لگ جاتے ہیں, جس کو فالو کرتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں, وہ غلط کرتا ہے یا صحیح کرتا ہے, لوگ اس کے پیچھے چلے ہی جاتے ہیں. اسی وجہ سے, اور یہ ٹرینڈ صرف پی ٹی آئی میں نہیں ہے, یہی ٹرینڈ نون میں ہے, یہی ٹرینڈ کاف میں ہے, یہی ٹرینڈ پیپلز پارٹی میں ہے. لیڈر آ کے عوام کے جوش میں ہزاروں کا مجمع دیکھ کے الٹی سیدھی باتیں کہہ جاتے ہیں جو بعد میں غلط ثابت ہو جاتی ہیں اور لوگ ان کے پیچھے جھومتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے شیخ وقاص صاحب, آؤٹ آف ٹائم. بہت شکریہ, آپ کا پوائنٹ بڑا کلیئر ہو گیا. بہت شکریہ ناجی صاحب, بہت شکریہ شیخ وقاص صاحب, بہت شکریہ عمر چیمہ صاحب, اور بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب. That's all we have time for. اب آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. دیکھتے رہیے جیو نیوز.